सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबको मेरा सलाम। यूसुफ पाकिस्तानी मेरा नाम। मैं हूँ फ़िक्र इंसानियत, फ़िक्र पाकिस्तान। आई एम मास्टर मोहम्मद यूसुफ, अंगूठा छाप। डिग्री नहीं, फ़िक्र रखता हूँ अपने मुल्क और कौम की। आवाम के लिए जो भी आवाज़ है सिर्फ आवाम के लिए, और हुकूमत वक्त से गुजारिश, ना कोई दंगा ना फसाद। ज़रूरत इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ रोज़गार की है, अमन की है। मेरी हुकूमत वक्त से बार बार एक ही गुजारिश होगी कि मुल्क और कौम के लिए कुछ आप ऐसे फ़ैसले कर लें जो मेरा और आपका प्यारा वतन पाकिस्तान अपने पाँव पर वापसी खड़ा हो जाए। इस वक्त बेरोज़गारी समंदर की तरह, समंदर के छालों की तरह, समंदर की लहरों की तरह हमारे पाकिस्तान में बेरोज़गारी आ रही है, मज़ीद बढ़ रही है। तो मेरी हुकूमत वक्त से गुजारिश है कि प्लीज़ कौम को मद्देनज़र रखते हुए, सरमायादार को मद्देनज़र रखते हुए, जब तक आप कोई बेनिफिट नहीं देते, जो पैसे वाले लोग, जो पढ़े लिखे लोग यहाँ से जो जा रहे हैं या चले गए, अगर ये नहीं रुकते तो मेरा और आपके पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो आप खुद देख सकते हैं कि वो अंधेरों में होगा या उजालों में होगा। दूसरी जो कौमी परेशानियाँ लाइट की हैं, मेन मसले हैं, बिजली के मेन मसले, गैस के मेन मसले, पानी के मेन मसले, बेरोज़गारी के मेन मसले, जब तक इनको खुसूसी तवज्जो या खुसूसी इनके लिए पैकेज नहीं दिया जाएगा तो मैं नहीं समझता कि मुल्क अपने पाँव पे या कौम अपने पाँव पे खड़ी हो सकती है। गुजारिश कर सकता हूँ क्योंकि मैं हूँ यूसुफ पाकिस्तानी, पाकिस्तान की आवाज़। एक बात कहा करता हूँ कि बहुत से लोग ये जुमला कहते हैं जी कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। मैं उन लोगों से ये गुजारिश करूँगा जो ये लोग कहते हैं जी कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। हकीकत ये कुछ पाने के लिए कुछ खोना नहीं पड़ता, कुछ पाने के लिए कुछ करना पड़ता है। अगर कुछ पाना है तो कुछ करना पड़ेगा, वो भी अपने लिए, अपने रोशन मुस्तकबिल के लिए, अमन के लिए। सर, ये जो मिली जुली हुकूमत है ये कितने साल तक चल सकती है? जी, मिली जुली हुकूमत के लिए मैं तो ये ज़रूर कहूँगा, अल्लाह करे कि ये कौमी हुकूमत बन जाए और मुल्क और कौम के लिए मिल के काम करेगी तो इंशाअल्लाह ताला ये पूरे 5 साल भी करेगी और पाकिस्तान को तरक्की के रास्ते पर भी ले जाएगी। मैं तो इस नई हुकूमत से और इस जो मुश्तरका हुकूमत है या मिली जुली हुकूमत है, इसमें सब पार्टियों की एक जिसे कहते हैं नुमाइंदगी है, तो इनको चाहिए कि अगर अल्लाह ने इनको मौका दिया है तो ये अपने मुल्क और कौम के लिए, रोज़गार के लिए और अमन के लिए काम करें तो इंशाल्लाह ये पूरे 5 साल कर सकती है। लेकिन ये कि इनको पाकिस्तान के रोज़गार के लिए सबसे बड़ा जो मसला है, जो सबसे बड़ा जो चैलेंज है, मैं समझता हूँ इस हुकूमत के लिए, वो पाकिस्तान के अंदर जो बेरोज़गारी और महंगाई है। और महंगाई भी जब ही कंट्रोल होगी जब रोज़गार आ जाएगा तो इंशाल्लाह फिर महंगाई कुछ नहीं कहती अगर रोज़गार होगा तो। सर, पीटीआई वाले जो है हुकूमत से मिलकर नहीं चल रहे हैं, पीटीआई को क्या पैगाम देना चाह रहे हैं? सर जी, मेरी बात सुनो, मैं पीटीआई को तो पैगाम क्या दूंगा, मैं आवाम को पैगाम ये ज़रूर दूंगा। पीटीआई के वो जो लोग हैं, अच्छे लोग, जो सच्ची बात है, वोटर है, सपोर्टर है, या वो जो लोग इनके लिए बोलते हैं पीटीआई के लिए, मैं उन लोगों को तो कभी भी गलत नहीं बोलूँगा। हाँ, अगर उनके जो अंदर जो उनके लीडर साहब हैं, जो जिनका शायद नाम इमरान खान साहब है, वो शायद उनका जो मंशूर है ना, वो पाकिस्तान के अवाम को समझना चाहिए कि 2014 से लेके और जब तक उनकी हुकूमत रही है, उन्होंने पाकिस्तान की जो 14 में जो ना यूँ जा रहा था मेरा मुल्क सी पैक, और मुल्क में तरक्कियाँ हो रही थी, मुल्क में पैसा आ रहा था। तो ये जब खान साहब ने कभी कोई सऊदीया वाला आ रहा है तो मसले, चीन आ रहा तो मसले, और जो लोग पाकिस्तान के अंदर आ रहे थे पाकिस्तान के अंदर पैसा लगाने के लिए, उनके लिए रास्ते रोके गए। तो वो रास्ते इमरान खान ने रोके हैं, वो किसी और ने नहीं रोके। और ये जो रास्ते रुके हैं तो ये मुल्क और कौम को नुकसान हुआ है, इसमें किसी सियासतदान का नुकसान कोई नहीं हुआ। तो मेरी स्पेशली पाकिस्तानी कौम से गुजारिश है कि वो इस बात को समझे कि इंतशार से जो शख्स आपके मुल्क में, मेरे मुल्क में इंतशार पैदा करेगा
اس سے کبھی بھی میرے اور آپ کے ملک پاکستان میں مستقبل اچھا نہیں ہوگا. لہٰذا جو لوگ اس لیڈر کے پیچھے لگتے ہیں جس نے پاکستان کو آپس میں لڑوا دیا, گھر گھر میں فتنے کروا دیے, بے روزگاری پاکستان کو کروا دیا, جو پاکستان تھا نئے پاکستان کے نام سے اندھیروں میں چلا گیا, تبدیلی ایسی آئی کہ لوگ بچے ان کا مستقبل خراب ہو گیا, کچھ بیچارے جیلوں میں چلے گئے, کچھ بیچارے بھاگ گئے. یہ کون سا نیا پاکستان اور کون سی تبدیلی ہے؟ میری تو یہ سمجھ میں آج تک نہیں آئی, کیونکہ میں اسی تبدیلی کے خلاف تھا کہ یار میرے پاکستان کا روشن مستقبل جو نا وہ تباہ ہو گیا ہے اس نئے پاکستان کے نام سے. نہ انہوں نے, اس لیڈر نے تو یہ جاننے کی قوم کو ضرورت ہے, اس نے امن والی بات ہونے نہیں دی. اور ابھی بھی قوم کو جاننا چاہیے, جیسے کہ پچھلے سال بھی انہوں نے IMF سے معاہدے کرنے سے منع کیا, اور ابھی پھر انہوں نے جو نا خط وط پتہ نہیں کیا کیا لکھ دیا. ہم تو ان پڑھ لوگ ہیں, لیکن اتنا ضرور جانتے ہیں کہ کچھ کام ایسے ہوتے ہیں جو ملک اور قوم کو نقصان دیتے ہیں. تو خان صاحب کی ان حرکتوں کی وجہ سے پاکستان کو جو نا تباہی ملی ہے, اندھیرے ملے ہیں, اجالے نہیں ملے, اور تبدیلی کے نام سے بدتمیزیاں ملی ہیں. نئے پاکستان کے نام سے لوگوں کو بے روزگاری ملی ہے, 1 کروڑی نوکریوں کے نام سے لوگوں کو بے روزگاریاں ملی ہیں. یہ نئے پاکستان اور تبدیلی کے تحفے ہیں. اللہ ان تحفوں سے محفوظ فرمائے پاکستان کو اور پاکستان کے عوام کو. اور امن اور چمن یہ ایک ساتھ جب عوام اس چیز کو سمجھے گی تو انشاءاللہ میرا اور آپ کا مستقبل اچھا ہو سکتا ہے. کیوں؟ پاکستان کے اندر اگر کچھ لوگ پیسے والے ہیں تو اس میں بہت سارے لوگ غربت میں ہیں, تو پیسے والے لوگ بھی ڈر گئے, کچھ پیسہ لے کے یہاں سے چلے گئے. تو مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر روزگار کہاں سے آئے گا؟ تو جب روزگار نہیں ہوگا تو اس کے ہمارے پاکستان کے اوپر آنے والے دنوں میں اثرات کیا آئیں گے؟ اصل بات یہ ہے جو سب کو فکر کرنی چاہیے, چاہے وہ پاکستان کے اندر رہتا ہے یا پاکستان کے باہر رہتا ہے. آنے والے مستقبل کے لیے, حال کے لیے سوچنا پڑے گا, تو ہمارا انشاءاللہ روشن مستقبل بھی. میں ایک جملہ یہ ضرور کہوں گا قوم کے عوام کے لیے, ایک جھنڈا ایک ایجنڈا, خوشحال عوام مضبوط ادارے, روشن پاکستان جب ہی بنے گا جب ایک پیج پہ سارے آئیں گے, تو انشاءاللہ پھر بنے گا ہمارا روشن مستقبل اور روشن پاکستان. نئے پاکستان صرف نعرہ لگانے سے کچھ نہیں ہوتا جب تک عملی قدم نہ اٹھائے جائیں. اور جنہوں نے نئے پاکستان کا جو منشور, میں دعوے سے کہتا ہوں کہ نئے پاکستان کا جس نے نعرہ لگایا تھا اس کا پاکستان کا جو منشور تھا وہ پاکستان کی, اس کے پاس جو منشور ہے وہ تباہی اور پاکستان کو بے روزگار کرنا تھا. یہی اس کا مقصد تھا, وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہے. خدا کرے کہ قوم کے دل میں جو نا عقل میں شریف میں آ جائے, یہ ہمارا پڑھا لکھا جو بچہ ہے جو میرے پاکستان کا مستقبل ہے, اللہ تعالیٰ اس کو بھی سمجھ دے دے کہ اپنے مستقبل کے بارے میں سوچے کہ میرا مستقبل کدھر جا رہا ہے. جس شخص نے پاکستان کے اداروں کے ساتھ قوم کو لڑوا دیا وہ پاکستان کا ہرگز دوست نہیں ہو سکتا. میرا یہی پیغام ہے. سر, ان تمام باتوں کے باوجود بھی الیکشن میں سب سے زیادہ مینڈیٹ جو ہے PTI کو ملا ہے, آخر کیوں؟ یہ میرے رب کو پتہ ہے جی. پھر وہی والی بات ہے کہ جب اللہ تعالیٰ عقلوں پہ پردے ڈال دیتے ہیں نا قوموں کے, تو آپ قرآن پاک کو اٹھا کے دیکھ لیں پاکستان کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں کتنی ہیں اور اللہ تعالیٰ کے زوال کتنے ہیں. پھر آپ قرآن اٹھا کے دیکھ لیں, مجھے آپ چھوڑیں, کہ جب قومیں غلط کام کرتی ہیں تو پھر ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا عذاب ہی نازل ہوتا ہے. اس کے علاوہ تو اس کو پھر کوئی اور اچھے نام نہیں ملتے. میں تو یہ پھر یہی کہوں گا کہ لوگوں کے جو نا آنکھوں پہ پٹی پڑی ہوئی ہے, جبکہ پچھلا وقت دیکھ لیں کہ ہمارا پاکستان کے حالات کیسے تھے. پاکستان عام آدمی خوشحال تھا. آج تقریباً ہر بندہ جو نا یہاں جو نا وہ مانگنے کے لیے گھوم رہا ہے کہ مجھے راشن ملے, کوئی کہہ رہا ہے مجھے روزگار ملے. تو جب روزگار نہیں ملتا تو مجھے یہ بتائیں پاکستان کے اندر دینے والے تو پہلے 2018 سے پہلے والا پاکستان کی عوام خوشحال تھی یا آج خوشحال ہے؟ یہ میرا فیصلہ تمام لوگوں سے. اگر آج خوشحال ہے نئے پاکستان اور تبدیلی کے نام سے, یہ اس کے اثرات بتا رہا ہوں میں, تو یہ فیصلہ قوم خود کر سکتی ہے. اس ٹائم پہ 70 سال جو گزرے, 22 حکومتیں آئی, شاید یہ 21 حکومتیں آئی, تو 150 روپے کلو یا 160 روپے جو نا کلو گھی تھا ہمارے پاس, اور اسی طریقے سے پیٹرول تھا 60-65 روپے, آٹا تھا 30-35 روپے. اس نئے پاکستان میں تبدیلی میں وہی چیزیں جو نا وہ چلی گئی 150 روپے کلو, اور کتنی شارٹ ہوئی یہ سب کو پتہ ہے. اس نئے پاکستان میں لوگوں کے کارخانے بند ہوئے, اس نئے پاکستان میں لوگوں کے شو روم بند ہوئے, اس نئے پاکستان کے اندر فیکٹریاں بند ہوئی, اس نئے پاکستان کے اندر بے روزگاریاں پھیلی, اس نئے پاکستان کے اندر ٹڈی دل بھی آیا, اس نئے پاکستان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی ناراضگیاں بھی آئی, جو سیلاب آئے, لوگوں کے جانور مرے, فصلیں گئی. یہ اس کا نتیجہ. جب آپ ایک غلط فیصلہ کرتے ہو تو پھر اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے. یہ میری اس قوم کے لیے بات ہے میری, جو قوم نہیں سمجھتی
تو پھر اللہ کے عذاب کے لیے بھی پاکستان کی قوم تیار ہے. میں تو پھر یہی کہوں گا. سر اب نوجوان نسل کو کیا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ نوجوان نسل جی ہم سے زیادہ سمجھدار ہے اور ہم سے زیادہ بہتر ہے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید مطلب ہے کہ راتوں رات جو نا ہم امیر ہو جائیں گے, ہمارے پاس نوکریاں آ جائیں گی. ایسا کچھ نہیں ہے. آپ کو اگر پڑھنے میں ٹائم لگا نا تو آپ کو مستقبل میں بھی اتنا ہی ٹائم لگے گا. لیکن آپ اگر امن کی طرف آئیں گے اور پاکستان میں امن ہوگا تو انشاءاللہ آپ کا روشن مستقبل ہی جبھی بنے گا. خالی سوچنے سے یا خیالوں سے کچھ نہیں ہوگا.